جی ایس ہربل ہول سیل آیورویدک ادویات کا قابل اعتماد مرکز، تجارت کے خواہش مند حضرات کو ہم مکمل ٹریننگ دیتے ہیں، ہمارے ساتھ تجارت کر کے بھرپور پیسہ کمائیں۔ علماء اکرام، حفاظ، ڈاکٹرز اور میڈیکل والوں کے لیے خصوصی رعایت، تفصیلات کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ قاسمی حج عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز، حج عمرہ اور دیگر مقدس مقامات کی زیارت کا بھروسے مند مرکز۔ حج عمرہ جانے کے خواہش مند حضرات اسکرین پر دیے گئے نمبرات پر کال کریں۔ الحمد للہ الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونظيرا، وقال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، نحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين، الحمد لله رب العالمين۔ برادران عزیز، اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو یہ فرما رہا ہے: ولا تحینو، تم کم ہمت نہ ہونا، تم حوصلہ نہ کھونا، تم کم ہمت نہ ہونا، ولا تحینو ولا تحزنو، تم غم زدہ بھی نہ ہونا، ولا تهينوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين۔ کامیابی تمہارا مقدر بنا دی گئی ہے، کامیابی آپ کا مقدر ہے۔ مسلمانوں، اہل ایمان، اللہ فرما رہے ہیں نہ تم کم ہمت ہونا ہے، نہ غم زدہ ہونا ہے، کامیابی تمہارا ہی مقدر ہے۔ صرف تمہارے لیے حکم کیا ہے، شرط کیا لگا دی، شرط کیا لگا دی؟ ایمان، ایمان، ایمان۔ ولا تهینوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، ان کنتم مؤمنین، ان کنتم مؤمنین۔ ایمان والو، ایمان کو مضبوطی سے تھام لو، ایمان کو تھام لو، ایمان سے وابستہ ہو جاؤ، ایمان سے لپٹ جاؤ، چمٹ جاؤ، تم کامیاب و کامران ہوں گے، تم کامیاب و کامران ہوں گے۔ کامیابی آپ کا مقدر ہے۔ آج آپ ہندوستان کے سرزمین پر ہیں، فلسطین کے لیے احتجاج کر رہے ہیں، الحمدللہ، کیونکہ تمام کلمہ گو مسلمان، تمام کے تمام مسلمان ایک جسد واحد ہے، جسد واحد کی طرح ہے کہ ایک جسم کے کسی بھی حصے میں تکلیف ہو تو سارا جسم میں حرارت آ جاتی ہے، بخار آ جاتا ہے، آدمی بڑا بے چین و بے قرار ہو جاتا ہے۔ ویسے ہی روئے زمین پر کہیں بھی کسی بھی مسلمان کو کوئی بھی تکلیف ہوگی تو کلمہ گو مسلمان روئے زمین کے کسی خطے میں بستا ہو تڑپ اٹھتا ہے، بے چین و بے قرار ہو جاتے ہیں، وہاں پر بم بلاسٹ ہو رہا ہے، وہاں پر میزائل گر رہے ہیں، یہاں پر ہمارے آنکھوں سے آنسو ٹپک رہے ہیں، ہمارے دل پھٹ رہے ہیں، بے قراری کا عالم ہے۔ وجہ کیا ہے کہ ایک جسد واحد ہے۔ ارے تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ تیرا میرا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ یہ لا الہ الا اللہ کا رشتہ ہے، یہ لا الہ الا اللہ کا رشتہ ہے کہ روئے زمین پر کہیں بھی مسلمان کو تکلیف ہوتی ہے تو ہم بے قرار ہو جاتے ہیں، اور ہمیں ہم کر کیا سکتے ہیں اس سرزمین پر، تو آپ کو اور ہم کو کیا کرنا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ نماز سے مدد طلب کرو، نماز سے مدد طلب کرو، صبر سے مدد طلب کرو، تو آپ کو ہم کو نماز قائم کرنا ہے، نمازوں کی پابندی کرنا ہے۔ میں سینکڑوں مرتبہ بولا ہوں، پھر آج بھی اس مجمع سے کہوں گا کہ مسلمانوں، تمہارا مرکز اسلام ہے۔ تمہارا مرکز کیا ہے؟ مسلمانوں کا مرکز کیا ہے؟
مسجد ہے، اسلام کا مرکز کیا ہے؟ مسجد ہے، مسجد سے اپنا تعلق گہرا بنا لو، مسجد سے اپنا تعلق گہرا بنا لو۔ آج ہزاروں لاکھوں مسلمان بستے ہیں لیکن مساجد خالی پڑی ہوئی نظر آتی ہے، یہی کمزوری ہے۔ دعائے قنوت پڑھنا آج آپ کی ہماری ذمہ داری ہے، دعائے قنوت پڑھو، ہاتھوں کو اٹھاؤ اللہ کے حضور، ہاتھوں کو اٹھاؤ اللہ کے حضور، اور میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہوئے دعائے قنوت پڑھا کرو، دعائے قنوت پڑھا کرو۔ ارے معاملہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ نے دو آنکھ دیے ہیں، یہ سمجھنے کے لیے ہے کہ ایک تو آدمی کی مادیت ہے، ایک روحانیت ہے، لیکن بعض لوگ یہ ہے کہ ایک آنکھ بند کر کے چلتے ہیں، سمجھ رہے ہیں کہ یہ مادی زندگی ہی سب کچھ ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے دوستو، ایسا نہیں ہے۔ روحانیت بڑی کام کی چیز ہوتی ہے، اصل زندگی، اصل حیات وہی زندگی سے ہے۔ ارے کون چلا رہا ہے؟ کون ملکوں کو چلاتا ہے؟ کون نظام چلاتا ہے؟ ذرا اللہ کے لیے روحانیت کی طرف آؤ، روحانیت کی طرف آؤ تو معلوم ہوگا کہ چلانے والی ذات کون ہے، اس کے کارندے کون ہے، اللہ نے کس کو کون سا مقام عطا فرمایا ہے، کون کس درجے پر قائم ہے، تو وہ ساری چیزیں کھل جاتی ہے۔ میں یہاں، وہ وقت نہیں ہے کہ یہ باتیں آپ سے کہی جائے، میں ایک بات کہتے ہوئے اپنی جگہ لے لوں گا۔ آپ نے دیکھا خوب قرآن کی ماشاءاللہ تلاوتیں بھی ہوئی، حضرت انبیاء علیہ السلام کے نام بھی لیے گئے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں ایک جلیل القدر نام ملتا ہے، ایوب علیہ السلام، ایوب علیہ السلام کا نام ملتا ہے۔ واقعات روایات میں یہ بات خوب سامنے آتی ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام جا رہے ہیں، ایک مظلوم پٹ رہا، ایک مظلوم ہے، کمزور آدمی ہے، اور اس کو ایک ظالم طاقتور پیٹ رہا ہے، پیٹ رہا ہے، اور وہ مظلوم فریاد کر رہا، وہ مظلوم فریاد کر رہا ہے کہ بھائی حضرت ایوب علیہ السلام کو دیکھ کر کہہ رہا ہے مجھے بچا لو، اس ظالم کے ظلم سے بچاؤ، یہ ظالم مجھ پر ظلم کر رہا ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے، لیکن روایات میں آتا ہے کہ بہت طویل واقعات ہیں کہ آپ کے پاس 100 جوڑی بیل کے تھے، اس کے چلانے والے 100 غلام تھے، 100 اونٹ تجارت کے تھے، اور بہت سا آپ کے مالیوں کو بھی بیان کیا گیا جو آپ تجارت بھی کرتے اور کھیتی بھی کرتے تھے، لیکن اللہ آزماتے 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 وہ ساری چیزیں لے لیا اور شدید علیل ہو گئے۔ اس کے بعد میں اللہ کی جانب سے ندا آئی کہ تم نے اس مظلوم کی مدد نہیں کی، وہاں پر آپ نے کہا کہ مولا یقیناً مجھے تیری دی ہوئی نعمتوں کو کے سہارے میں اس کی مدد کرنی چاہیے تھی، میں نے مدد نہیں کی، اللہ تو مجھے معاف فرما، تو مجھے معاف فرما۔ یہ انبیاء کی سنت ہے کہ ہم حجت نہیں بلکہ معافی مانگتے ہیں اپنے رب کے حضور۔ خوب معافی مانگو مسلمانوں، نوازوں کی پابندی کرو اور خنوت نازلہ پڑھا کرو، ہم یہی کر سکتے ہیں۔ ہاں، اس کے ساتھ ساتھ وہ ان کے جو پروڈکٹس ہیں اس کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں، آپ اور بھی کر سکتے ہیں۔ آخری جملہ وہ سارے سیکولر بھائیوں کے لیے جو ابھی کلمہ طیبہ کی دولت سے مالا مال نہیں ہوئے، کہ یہ صرف مسلمان کی اور یہود کی جنگ نہیں ہے، یہ ایک مظلوم اور ظالم کا معاملہ ہے، ایک طرفہ ظلم کیا جا رہا ہے، یہ مظلوم ہے، اور جو جو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ظالمانہ انداز میں مار رہے ہیں، ظالمانہ انداز میں سویلینز کے اوپر، بچوں کے اوپر، عبادت گاہوں کے اوپر، دواخانوں کے اوپر حملے ہو رہے ہیں، تو یہ ظالمانہ انداز اور ظلم ہے، تو وہ لوگ ان مظلوموں کی آواز بن کر اپنے اپنی صلاحیتوں کے مطابق آواز اٹھا رہے ہیں، آواز اٹھا رہے ہیں، تو یہ ظالم کا اور مظلوم کا معاملہ ہے۔ یہ ہر انسان مظلوم کی مدد کے لیے کھڑا ہوتا ہے، آپ کو ہم کو بھی کھڑا ہونا ہے، اللہ سے دعائیں کرنا ہے کہ مولا آج تو مظلوموں کی مدد فرما، مظلوموں کی مدد فرما، اور ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچا۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین۔